अस्सलामुअलैकुम। आजकल पाकिस्तान में पंजाब के बहुत सारे शहरों में, कराची में स्मॉग, फ़ज़ाई आलूदगी वो बहुत ज़्यादा हो रही है। तो ये स्मॉग क्या होती है, ये किस चीज़ों से बनती है, इसके हमारे सेहत पे क्या असरात होते हैं और एयर पोल्यूशन का इससे क्या ताल्लुक है और आप इससे कैसे अपने आप को बचा सकते हैं और फिर अपनी एनवायरनमेंट को कैसे बचा सकते हैं, आज हम इस सब के बारे में बात करेंगे। मैं हूं डॉक्टर मरियम अतीक। स्मॉग की टर्मिनोलॉजी जो है वो सबसे पहले 1900s में इस्तेमाल हुई थी और ये कॉम्बिनेशन है फॉग का यानी धुंध का और उसके साथ फ़ज़ाई आलूदगी का। फ़ज़ाई आलूदगी में क्या क्या आ जाता है, उसके अंदर ये डस्ट है, पोलन है और जो है ये डैंडर्स हैं, स्पोर्स हैं जो पौधों से निकलते हैं और ये काई है, ये सारी चीजें उसमें आ जाती हैं। और स्मोक, हमारी जो गाड़ियां चलती हैं उनमें जो फ्यूल इस्तेमाल होता है, जो ऑयल, जो पेट्रोल यूज होता है, उनसे जो धुआं निकलता है वो 50% इस स्मोक का रिस्पॉन्सिबल है। उसके अलावा जो कारखाने चलते हैं हमारे, उनसे भी उनमें जो फ्यूल यूज होता है और जो केमिकल्स वगैरह इस्तेमाल होते हैं, तो जो फिजा में धुआं उठता है वो सब इसमें मिक्स हो जाता है। खास करके लाहौर आजकल जो है वो और कराची जो है वो पूरी दुनिया में एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से बहुत खतरे में आए हुए हैं और यहाँ का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो जिंदगी के लिए खतरनाक है, हैजर्डस लेवल पे है और अनहेल्दी लेवल पे है। तो पंजाब में लाहौर के आसपास खेती बाड़ी की बहुत सी जगह हैं, खेत हैं, तो उनमें नए पौधे लगाने के लिए जो पुराने पौधों को हार्वेस्ट किया जा चुका है, तो उनकी जो छोटे बचे हुए हिस्से हैं उनको जल्दी से फारिग करने के लिए, लैंड को साफ करने के लिए उनको जलाया जा रहा है। इसके अलावा वहाँ ईंटें बनने के बहुत से कारखाने हैं, वहां से भी बहुत धुआं उठता है और कचरा तो हमारे यहाँ पे वैसे ही रेगुलरली हर जगह जलाया जाता है, उसको उठाने का निजाम जरा कम है तो उसको जला दिया जाता है, तो वहां से भी बहुत धुआं उठ के आ रहा होता है। इसी तरह से हम अपने शहरों को बड़ा से बड़ा करते जा रहे हैं और उसमें और लैंड हासिल करने के लिए बहुत सारे दरख्तों को काट दिया जाता है ताकि जमीन मिले जहां पे शहरों की आबादी को बढ़ाया जा सके। तो ये दरख्तों की कमी और इसी तरह से जो नई चीजें, बिल्डिंग्स बन रही हैं, उनमें से कंस्ट्रक्शन साइट से जो धुआं, मिट्टी, गर्द ये सब उठती है, ये सारी जब इस धुंध में शामिल हो जाती है तो ये स्मॉग बना लेती है। पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में एयर पोल्यूशन के हवाले से तीसरे नंबर पे है और इस गंदी हवा की वजह से, इस मुज़र सेहत हवा की वजह से एक आम पाकिस्तानी की जिंदगी जो है वो 3.9 ईयर्स जो है वो कम हो गई है उस स्टैंडर्ड के हिसाब से जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने सेट किया है कि हवा किस क्वालिटी की होनी चाहिए। उसको कहते हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स और उसमें जो बहुत फाइन पार्टिकल्स होते हैं जो हवा में तैर रहे होते हैं, सस्पेंडेड होते हैं, उनकी क्वांटिटी गिनी जाती है और उसका एक स्केल बना हुआ है 0 से लेके 500 तक। वो हवा जिसमें ये स्मॉल फाइन पार्टिकल्स 0 से लेके 50 तक होते हैं वो गुड कंसिडर होती है, फिर 51 से लेके 100 तक जो है वो मॉडरेट कंसिडर होती है और फिर 100 से लेके 101 से लेके 150 तक उसको जो है वो अनहेल्दी कंसिडर किया जाता है, लेकिन सबके लिए नहीं, सिर्फ उनके लिए जिनको ऑलरेडी रेस्पिरेटरी एलर्जीज हैं या कोई और बीमारियां हैं। फिर 151 से लेके 200 तक जो है वो हर एक के लिए अनहेल्दी कंसिडर होती है और फिर 200 से लेके 300 जो है अगर पार्टिकल्स उसमें तैर रहे हैं तो वो बहुत अनहेल्दी कंसिडर होती है हर एक के लिए। और फिर 300 प्लस से लेके 500 तक तो वो मुज़र सेहत हो जाती है और सेहत के लिए बहुत ही ज्यादा नुकसानदेह है। ऐसी ही हवा है जिससे हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम हो जाती है। इसके कम होने की वजूहात क्या हैं, यानी कि हेल्थ इफेक्ट्स इस स्मॉग के या एयर पोल्यूशन के हमारी लाइफ पे क्या हैं।
جب ہم ایسی اسموگ میں جاتے ہیں تو سب سے پہلے تو ہمیں دیکھنے میں ہی پرابلم ہوتی ہے، اور خدا نخواستہ لیٹ ایٹ نائٹ یا جب سورج کی روشنی کم ہوتی ہے تو ایکسیڈنٹس کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ پھر جب ہم جاتے ہیں تو ہمارے ناک، منہ، آنکھ، ان سب کے اندر یہ ہوا، یہ مٹی والی ہوا جاتی ہے، اور اس سے ان سب میں اریٹیشن پیدا ہوتی ہے، خشکی محسوس ہوتی ہے آنکھوں میں، اور اگر آپ ان کو رب کر لیں تو اس میں انفیکشن ہو سکتی ہے۔ ناک میں جب یہ ہوا جاتی ہے تو اس سے چھینکیں آنے لگتی ہیں، زکام ہو جاتا ہے، نزلہ ہو جاتا ہے۔ یہی اگر گلے میں اترتا ہے تو پھر آپ کو گلے میں کھانسی آنے لگتی ہے، آپ کو سانس لینے میں مشکل لگتی ہے۔ جن لوگوں کو دمے کا مرض ہوتا ہے ان کا وہ مرض ٹریگر آف ہو سکتا ہے اور زیادہ ہو سکتا ہے، اس کا اٹیک ہو سکتا ہے، اور لمبے عرصے تک ایسی ہوا میں رہنے والوں کے پھیپھڑے خراب ہو جاتے ہیں، ان کو کرونک obstructive pulmonary diseases ہو جاتی ہیں، جن کی وجہ سے ان کو لیٹر آن ہارٹ پرابلمز ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح جلد پہ جب یہ ہوا لگتی ہے، بالوں پہ لگتی ہے، بال خشک ہو جاتے ہیں، جلد ہماری بہت خشک ہونے لگتی ہے، اس کی الاسٹیسٹی کم ہونے لگتی ہے۔ تو جو لوگ سالوں سال ایسے رہتے ہیں ان کے چہرے پہ جھریاں جلدی پڑ جاتی ہیں، اور ان کی جو ہے وہ سکن جو ہے وہ جلدی سے ایجنگ کی طرف جاتی ہے، ان کی ایجنگ سکن کی ایکسلریٹ ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ نارملی بھی آپ کو سر درد ہو جائے گا، آپ کو الٹی محسوس ہوگی، آپ کو اس سے کھچ کھچ گلے میں محسوس ہوگی، تو یہ سارے ہیلتھ افیکٹس ہیں۔ اور یہ ایئر پولیوشن جو ہے، خالی اسموگ نہیں، ایئر پولیوشن جو ہے وہ ہماری جو سن لائٹ ہے اس کو بھی نیچے آنے سے روکتی ہے، سورج کی روشنی کم آتی ہے، اور اسی میں جو ہے وہ ہیٹ جو یہاں سے نکل رہی ہے وہ بھی ان میں ٹریپ ہو جاتی ہے، تو ایک گرین ہاؤس ایئر پولیوشن افیکٹ ہو جاتا ہے جس میں ٹیمپریچرز بعد میں بڑھنے لگتے ہیں۔ پھر یہ ہماری اوزون لیئر کو بہت افیکٹ کرتی ہے۔ اوزون لیئر ہمیں آکسیجن پہنچانے کی ذمہ دار ہے، اور آکسیجن سانس لینے کے لیے اور زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے، تو یہ اوزون کی لیئر میں سوراخ کر دیتی ہے۔ تو اب آپ نے اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ آپ نے خود کے لیے کیا کرنا ہے، اور آپ نے اپنی کمیونٹی کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنی سٹی کے لیے کیا کرنا ہے؟ خود آپ نے پہلے تو ایسے ٹائم پہ باہر جانے سے گریز کرنا ہے، پھر اگر آپ جاتے ہیں تو آپ نے ماسک وغیرہ کا استعمال کرنا ہے، واپس آ کے اچھے سے اپنے ناک، منہ، آنکھ، ہاتھ اچھے سے دھونے ہیں تاکہ یہ آلودگی آپ سے اتر جائے، پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا ہے، اور اسی طرح دودھ بہت اچھا ہے، اس کو وارم کر کے تھوڑا اس میں ہلدی ڈال کے، اس کے اندر ہنی ڈال کے آپ پئیں تاکہ یہ ساری ڈسٹ اور اسموک جو ہے وہ اس کے اندر جذب ہو جائے اور آپ کے جسم سے نکلنے میں اس کو آسانی ہو۔ اپنی باہر کی ایکٹیویٹیز کو تھوڑا محدود کیجیے، خاص کر ایسے ٹائم پہ جب اسموک زیادہ ہو، اور اسی طرح سے آپ نے اپنے کمروں میں ایئر ہیومیڈیفائرز لگانے ہیں تاکہ وہ اس گرد کو، اس آلودگی کو اپنے اندر کھینچ لیں اور آپ کو تازہ ہوا مل سکے سانس لینے کے لیے۔ باہر آپ نے اپنی گاڑیوں کا کوشش کرنی ہے کہ کم سے کم استعمال کریں، ایک انڈیویجول انسان اپنی گاڑی نکالنے کے بجائے بسز میں سفر کرے تاکہ ایک ہی گاڑی کا فیول جلے اور بہت سارے لوگ اپنی منزل تک پہنچ سکیں۔ پھر آپ نے اپنی گاڑیوں کا خیال رکھنا ہے، ان کی انجنز کو ٹیون رکھنا ہے تاکہ ان سے چلتے ہوئے زیادہ دھواں نہ نکلے۔ اسی طرح سے آپ نے درخت زیادہ سے زیادہ لگانے ہیں، اور آپ نے جو ہے وہ جو کلیننگ ایجنٹس وغیرہ ہیں جن سے اسی طرح سے فیومز نکلتے ہیں، جن میں سلفیورک ایسڈ ہوتا ہے یا دوسرے ایسڈز ہوتے ہیں، ان کا استعمال آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کم سے کم ہو، اور اپنی اوور آل ٹھنڈ کو روکنے کے لیے یا ڈفرینٹ کاموں کے لیے، کھانا پکانے کے لیے، پودوں کو جلانے کے لیے، گاربیج کو جلانے کے لیے آپ نے کوئی طریقہ اور استعمال کرنا ہے ان کو ڈسپوز آف کرنے کا تاکہ دھواں کم سے کم جائے۔ اپنی انڈسٹریز کو آپ نے شہروں سے باہر لگانا ہے تاکہ لوگ اس سے متاثر نہ ہوں۔ تو ان باتوں کا خیال رکھیے اور اپنے آپ کو اسموگ سے بچائیے، ایئر پولیوشن کو کم سے کم کرنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ ہمارے پاس یہی دنیا ہے ایک رہنے کی جگہ، اور اس کو ہم جب تک اچھے سے رہ سکیں گے تو ہم سب اچھے سے صحت مند ہو کے رہیں گے، ورنہ نہ صرف یہ کہ ہماری صحت کو خطرہ ہے بلکہ دنیا کو اٹ سیلف، اس کے ایٹماسفیئر کو خطرہ ہے۔ تو پلیز اپنا خیال رکھیے اور اپنے آپ کو اسموگ سے بچائیے۔ السلام علیکم۔